अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं आज फिर कहानी गज़ल की नई एपिसोड लेकर आया हूं, लेकिन उसको स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अब बिना टाइम ज़ाया किए हम अपनी कहानी की तरफ बढ़ते हैं। खुशबू को समझ आ गई थी कि शहरयार उससे नाराज़ हो गया है, इसलिए उसने दोबारा शहरयार को फ़ोन किया। शहरयार ने फ़ोन उठाया। हेलो हेलो बेबी, नाराज़ हो गए हो? खुशबू ने कहा। नहीं, शहरयार ने बहुत मुख्तसर जवाब दिया। शहरयार, आप इतनी सी बात पर नाराज़ हो गए? खुशबू ने उदास लहजे में कहा। तो शहरयार ने अपनी नाराज़गी को एक तरफ रखते हुए उसका दिल रखा और बोला, नहीं जान, ऐसी बात नहीं। अगर तुम मुझे ज्वाइन करने से पहले बता देती तो मैंने कौन सा मना करना था। अच्छा चलो छोड़ो उस बात को, ये बताओ कि आज का दिन, पहला दिन तुम्हारा कैसा रहा? शहरयार ने पूछा। ओ बेबी, तुम कितने अच्छे हो। आज का दिन तो बहुत ही अच्छा गुजरा। पता है, वहाँ मुझे मेरी एक नई दोस्त मिली, या यूँ कह लो मेरी एक नई दोस्त बनी। उसका नाम जानते हो क्या है? गज़ल। और वो अपने नाम की तरह बहुत ही खूबसूरत है। खुशबू गज़ल की तारीफ़ें करती जा रही थी। अरे बस बस बाबा, इतनी तारीफ़ें? शहरयार ने कहा। हाँ, वो है ही तारीफ़ के काबिल, खुशबू ने कहा। अब तो उसे देखना पड़ेगा, शहरयार ने बड़े रोमांटिक अंदाज में कहा। शर्म नहीं आती आपको? अपनी मंगेतर के सामने किसी और लड़की को देखने की बात कर रहे हैं, खुशबू ने कहा। अरे नहीं नहीं यार, मैं तो मजाक कर रहा था, शहरयार ने कहा। वैसे भी वो पर्दा करती है और एक बाहिया लड़की है, आपसे नहीं मिलने वाली, आपको नहीं दिखाने वाली अपना चेहरा, खुशबू ने कहा। एक दफ़ा मुझे देख लिया ना उसने, तो वो मुझे तुमसे छीन लेगी। इतना हैंडसम हूँ, शहरयार ने फ़खरी अंदाज में कहा। अरे क्या? मुझसे आपको छीन लेगी? ऐसा हो ही नहीं सकता, और वैसे भी वो ऐसी लड़की नहीं है, खुशबू ने कहा। और फिर कुछ देर प्यार भरी बातें करते रहे। खुशबू ने फ़ोन बंद किया और एक दफ़ा फिर से वो जोगन उसके दिमाग पर हैवी हो गई। जोगन बार बार उसको याद आ रही थी और उसके अल्फाज, आखिर कैसा अजाला, आखिर कैसा अजाला, आखिर कैसा अजाला देना पड़ेगा उसे। खैर वो इन्हीं सोचों में गुम हुई और थोड़ी देर बाद सो गई। अगले दिन वो जल्दी ही उठी, तैयार हुई और सिलाई सेंटर चली गई। आज गुल सिलाई सेंटर नहीं आई थी, इसलिए खुशबू थोड़ी सी उदास हो गई। आज गज़ल भी थोड़ा लेट आई। खुशबू बहुत बोर हो रही थी, इसीलिए जब गज़ल सेंटर आई तो खुशबू खुश हो गई। आज गज़ल ने पीले रंग का सूट पहना हुआ था और साथ में मैचिंग पीली चूड़ियाँ और झुमके पहने हुए थे। गज़ल आप आ गई, मेरा तो दिल ही नहीं लग रहा था। और देखे ना, मुझसे ये कटिंग भी नहीं हो रही, मुझे भूल गया कल पन्ना आंटी ने क्या सिखाया था। खुशबू ने गज़ल को बताया और परेशानी का इजहार किया। और आज अगर पन्ना आंटी ने कल वाली कटिंग चेक कर ली तो मेरी बहुत बेइज्जती होगी। मैं क्या करूं? मैं अपनी इंसल्ट नहीं करवाना चाहती, खुशबू ने मज़ीद कहा। मेरे होते हुए तुम्हारी कोई इंसल्ट कैसे कर सकता है? मैं बताती हूँ ना तुम्हें, ये देखो ऐसे करते हैं।
غزل نے خوشبو کی ساری مشکل آسان کر دی۔ غزل نے بہت پیار سے اس کو سلوار کی کٹنگ کرنا سکھائی اور بہت پیار سے اس کے ساتھ بات کی، اور پنہ بھی خوشبو کے کام سے بہت خوش ہوئی اور اس کی بہت تعریف کی۔ پھر چھٹی ہوئی تو غزل اپنی وین پر بیٹھی اور گھر کے لیے روانہ ہو گئی، اور خوشبو اپنے گھر آ گئی۔ آج پھر اس نے شہریار کو فون کیا اور غزل کی تعریف کے قصیدے پڑھنے لگی۔ تبھی شام کو گل اس کے گھر آئی۔ وہ بہت پریشان نظر آ رہی تھی۔ ارے کیا ہوا؟ تم تو پریشان لگ رہی ہو، خوشبو نے پوچھا تو گل نے بتایا کہ وہ اب سلائی سینٹر میں مزید نہیں آ سکتی۔ تم نہیں آ رہی تو میں بھی نہیں جا رہی۔ اور تم کیوں نہیں آ رہی؟ خوشبو نے پوچھا۔ میں اب سلائی سینٹر نہیں آ سکتی، تم سمجھو نا، میرے بابا کا آپریشن ہے جو پچھلے 4 ماہ سے ہونا تھا، پر پیسے نہیں تھے، اس لیے ان کا آپریشن نہیں ہو رہا تھا۔ اب پیسوں کا انتظام ہو گیا ہے، اس لیے میں ان کو علاج کے لیے لے کر جا رہی ہوں۔ میں جلد ہی واپس لوٹ جاؤں۔ تم وعدہ کرو تم سینٹر نہیں چھوڑو گی اور اپنا کورس پورا کرو گی۔ میں بھی آؤں گی اور اپنا کورس پورا کروں گی، لیکن فی الحال مجھے 2-3 ہفتوں کے لیے اپنے بابا کے ساتھ جانا ہوگا۔ پلیز تم سینٹر مت چھوڑنا، تم اپنا سلائی کورس جاری رکھنا، گل نے کہا۔ پر یہ کیا، میں اکیلی جاؤں؟ خوشبو نے کہا۔ ارے وہ ہے نا تمہاری نئی دوست مس غزل، بڑی دوستی ہو گئی ہے تمہاری اس سے آج کل، گل نے کہا۔ لیکن میری بیسٹ فرینڈ تم ہو اور تم ہی رہو گی، خوشبو نے کہا۔ ارے بابا مذاق کر رہی ہوں، تم تو سیریس ہی ہو گئی۔ میرے کہنے کا مطلب تھا تم اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا نا۔ میں جلد واپس آ جاؤں گی، بس دعا کرنا میرے بابا صحت یاب ہو جائیں۔ یہ کہہ کر گل خوشبو کے گلے لگی اور اس کے گھر سے نکل کر پنہ کے سلائی سینٹر چلی گئی۔ پنہ کرسی پر بیٹھی اندھیرے میں گل کا انتظار کر رہی تھی۔ جب گل اس کے کمرے میں آئی تو پنہ نے لائٹ جلائی۔ آ گئی تم؟ پنہ نے کہا۔ جی پنہ آنٹی، آ گئی۔ جیسا آپ نے کہا تھا ویسا میں نے کر دیا۔ خوشبو کو آپ کے سلائی سینٹر بھی لے آئی اور آج اسے اکیلا آپ کے پاس چھوڑ کر یہاں سے جا بھی رہی ہوں، گل نے کہا۔ یہ لو 10 لاکھ روپے اور جا کر اپنے باپ کا علاج کرواؤ۔ اور ہاں، خوشبو کو کبھی یہ پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ وہ میرے سینٹر میں خود نہیں آئی بلکہ میں نے اسے بلوایا ہے، پنہ نے کہا۔ پنہ آنٹی، آپ یہ اچھا نہیں کر رہی، میری دوست معصوم ہے، اسے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ آپ کی سازش کا شکار ہو رہی ہے، اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اور اس کی بیسٹ فرینڈ اس سازش میں اس کے دشمنوں کا ساتھ دے رہی ہے۔ میں تو اس وقت سے ڈرتی ہوں جب خوشبو کو یہ پتہ چلے گا کہ اس کی بربادی کی ذمہ دار میں ہوں۔ پنہ آنٹی، اللہ سے ڈرو، گل نے کہا۔ تمہیں اپنا باپ عزیز ہے یا دوست؟ پنہ آنٹی نے غصے سے کہا۔ باپ عزیز نہ ہوتا تو میں تمہارے کہنے پر خوشبو کو تمہارے سلائی سینٹر نہ لے کر آتی، یہ کہہ کر خوشبو رونے لگی۔ یہ کہہ کر گل خوشبو کے لیے رونے لگی۔ تو چپ چاپ یہ پیسے لو اور اپنے باپ کا علاج کرواؤ، اور ہاں خبردار اگر خوشبو کو اس بات کی بھنک بھی پڑی کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، ورنہ میں تمہارا وہ حشر کروں گی کہ دنیا والے یاد رکھیں گے۔ گل نے پیسے لیے اور روتے ہوئے سلائی سینٹر سے باہر چلی گئی۔ تو دوستو، غزل کہانی کی آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اب ملتے ہیں اس کی نئی ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔